ڈاٹا ٹائم سے نا. ارے اردو والا جو بڑا نا, ہاں ذرا, ہاں یار, ارے کافی ہے یہ مرڈر آرڈر سالو نہیں ہوا کیا؟ سالو نہیں ہو کے ذرا یہی بول کے لگ رہا تھا پورا سب جائے گا. اچھا تو اردو پیپر دیں گے آپ؟ پیپر بھیجتے ہو؟ چائے پیتے ہو؟ ہم چائے پیئیں گے, برتھ ڈے میرا آج. پر آپ کی سالگرہ ہے تو پھر کیوں نہیں پیئیں گے؟ بالکل پیئیں گے, پلائیے. دو چائے دینا بعد میں. توڑا ہی دینا لیکن بس. شکریہ چھوٹے نواب. ارے یہ تو پیپا ہے. ارے پیپا دیکھ, تو انکل دیکھو نا میرا پیپا. ہاں پیپا. کون پیپا؟ دیکھو میرا پیپا. اچھا اس دلا کا نام پیپا ہے. پیپا نہیں پیپا. اچھا تمہارا کام تم کو اچھا لگتا ہے؟ ٹھیک ٹھاک. رات میں نا ایک ٹیکسی ڈرائیور بولا تھا, کام تو سب کو کرنے کا ہے, کوئی ہنس کے کرتا ہے کوئی منہ پھلا کے. بات پتے کی بولی نا, بہت بڑی بڑی باتیں کرنے کا شوق ہے آپ کو. اچھا ایک دن میں کتنا کما لیتے ہو؟ دیکھو ہمارا بات کا نا برا مت سمجھنا, میرا یہی سپنا ہے سائیکل چلاؤ اور نہ ٹنڈا ٹنڈا بال پہ آوا اور نہ پیپر بیچ کے گڈ نیوز سنانا, گڈ مارننگ بولنا, مزہ ہی اور ہے. کہاں رہتے ہیں ابھی؟ تو کہیں نہیں. مطلب کل ہم گھر پہ تھے, برتھ ڈے آیا, ہم گھر چھوڑ کے بھاگ گئے. ماں باپ سے جھگڑا کیا کیا؟ آپ کی عمر میں ہم بھی گھر سے بھاگے تھے. اچھا اردو پڑھ لیتے ہو؟ ہاں پڑھ لیتے ہیں, کیوں بھائی؟ میرے باپ نے ایک چٹھی لکھا ہے, بس یہ پڑھ لو, آپ کام کرنے کے بعد بھی پڑھ سکتے ہو. تو الفاظ ہی مٹ گئے ہیں, یہ خط پرانا ہو گیا, تمہارا ابھی پڑھا ہی نہیں دے رہا. کام کرے گا میرے لیے؟ پیسے نہیں دے پاؤں گا, چھت ہوگا, گھر کا کھانا ملے گا, کرے گا؟ ہاں ہاں ٹھیک ہے, اس پیپی کو بھی لے لیں گے. پیپا پیپا کب سے کام شروع کرے؟ چل شروع کرتے ہیں.